बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज्जत और अजमत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मौलमा मैमुना शेख। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि एजुकेशनल वीडियोस की मदद से आप अपने निसाब को मुकम्मल करने के साथ साथ मुख्तलिफ मज़ामीन की मालूमात में भी इजाफ़ा कर रहे होंगे। ये हम सब के लिए एक नया तजुर्बा है, मगर अच्छी बात यह है कि हमने हिम्मत नहीं हारी है और हम असातिज़ा तो आपके तालीमी सिलसिले को बिल्कुल भी रुकने नहीं देंगे। तो आइए तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हम पंजम जमात में माहौल का मुताला हिस्सा अव्वल में कवानीन पर अमलावरी से मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। सबक का नाम है कवानीन सबके लिए। चूंकि सबक में काफी बातें ऐसी हैं जो हमें अच्छी तरह समझना बहुत जरूरी है, इसलिए सबक को हमने 2 हिस्सों में पेश करने की कोशिश की है। अब शुरू करते हैं कवानीन सबके लिए पार्ट 1। कवानीन सबके लिए के मुतालिक जानने से पहले आइए अपनी साबका मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। अब देखिए, समाज में हम रहते हैं तो वहां के उसूल भी हमें मानने पड़ते हैं, जैसे कि ये स्कूल में यूनिफॉर्म की पाबंदी लाजमी है। तस्वीर में आप देख रहे हैं सारे बच्चों ने यूनिफॉर्म पहना हुआ है। स्कूल का अपना एक टाइम टेबल होता है जिसे हमें मानना पड़ता है और ये हमारे ही फायदे के लिए है। अपने वक्त पर वक्फा होता है, रिसेस होती है, अपने वक्त पर स्कूल शुरू होता है, वक्त पर खत्म होता है। तो स्कूल में चाहे क्लासरूम हो या मैदान हो, पढ़ाई का वक्त हो या खेलने का वक्त हो, या सुबह स्कूल खुलने से पहले पेश दर्स, या दोपहर का स्कूल आपका अगर है तो उस वक्त जो पेश दर्स होता है, जो असेंबली होती है, उसमें हमें कुछ उसूलों को मानना पड़ता है, नज़्म और ज़ब्त का मुज़ाहरा करना पड़ता है। ये अस्पताल का मंजर आप देख रहे हैं, तो क्या अस्पताल में भी कुछ उसूल होते हैं, कायदे होते हैं? बिल्कुल। देखें, लोग बैठे हैं और कैसे अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। जो लोग मरीज को देखने जाते हैं वो किसी भी वक्त नहीं जा सकते अस्पताल में, बल्कि उस अस्पताल के जो औकात हैं मरीजों को देखने के, उन्हें उसी वक्त अंदर जाने की इजाजत मिलती है ताकि वो अपने मरीज को देख सकें, उससे मिल सकें, उसका हालचाल पूछ सकें। तो स्कूल की तरह अस्पताल के भी कुछ कायदे होते हैं, कुछ उसूल होते हैं। और यह है खानदान, तो हर खानदान के कुछ उसूल होते हैं। खाने पीने के औकात, टेलीविजन देखने के औकात और सोने के औकात भी मुकर्रर होते हैं। और ये तो बस स्टॉप है कि यहाँ भी कोई उसूल होता है। आपने अक्सर देखा होगा लोग जो है वो कतार में खड़े हैं बस स्टॉप पर, जैसे कि तस्वीर में दिखाई दे रहा है। ये बस का इंतजार कर रहे हैं और बस आने पर ये एक एक करके बस में दाखिल होंगे। क्या होगा इससे सबको मौका मिलेगा बस में चढ़ने का।
اور لوگ آسانی سے داخل ہو سکیں گے بس میں۔ دوسری تصویر میں دیکھیں بچے کس طرح قطار میں اپنی اسکول بس میں داخل ہو رہے ہیں۔ اور یہ ہے کھیل کا میدان۔ کھیل کے میدان کے بھی اپنے اصول ہوتے ہیں، وہاں بھی آپ کو ڈسپلن کا، نظم و ضبط کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے، اور مختلف کھیلوں کے کچھ رولز ہوتے ہیں، جیسے یہ دیکھنا آپ کرکٹ کا کھیل، اس کے اپنے کچھ قاعدے ہیں جو دیگر کھیلوں سے مختلف ہیں، اور اگر یہ کھیل کھیل رہے ہیں تو ہمیں اس کے قاعدے بھی ماننے پڑتے ہیں۔ اور اس تصویر میں کیا دکھائی دے رہا ہے؟ یہ تو کسی سڑک کا منظر ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ سڑک پار کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ اکثر ہمیں اسکول سے گھر، گھر سے اسکول جاتے وقت یا کسی اور جگہ ہم جا رہے ہیں اور سڑک پار کرنے کی ضرورت پیش آئے تو اس وقت ہم آمد و رفت کے جو قاعدے ہیں، جو ٹریفک کے قوانین ہیں، ان کی پابندی کرتے ہیں۔ یہاں دیکھ رہے ہیں سب لوگ ایک مخصوص جگہ سے سڑک پار کر رہے ہیں۔ یہاں سفید رنگ کے پٹے بنے ہوئے ہیں، تو کالے سفید یہ پٹے جو ہیں یہ زیبرا کراسنگ کہلاتے ہیں۔ زیبرا کے جسم پر جیسے پٹے ہوتے ہیں نا سفید اور کالے رنگ کے، تو یہ سڑک پر بھی اس طرح یہ پٹے بنائے جاتے ہیں تاکہ لوگ اگر سڑک پار کرنا چاہیں تو حفاظت کے ساتھ اس پر سے سڑک پار کریں۔ گاڑیاں جو ہیں رکتی ہیں، اور کب رکتی ہیں گاڑیاں، کیسے رکتی ہیں، تو ذرا دیکھ قوانین کیا ہیں۔ بہت ساری باتیں آپ جانتے ہیں، بتائیے تو بھلا۔ آمد و رفت یعنی ٹریفک کے قوانین کیا ہیں، آپ جانتے ہیں ان کے بارے میں؟ آپ نے سڑک پر اکثر اس قسم کے بورڈز دیکھے ہوں گے، سائن بورڈز، ٹریفک سگنل بھی آپ نے دیکھا ہوگا۔ یہ دراصل ٹریفک کے قوانین ہیں۔ یہ ٹریفک سگنل آپ نے دیکھا ہے چوک پر، لال، پیلی، ہری بتیاں لگی ہوتی ہیں اس میں، اور ان کا مطلب آپ کو پتا ہے؟ انگریزی میں چھوٹی جماعت میں آپ ٹریفک سگنل پر ایک نظم بھی پڑھ چکے ہیں، یاد آیا؟ تو لال رنگ جو ہے اس کا مطلب ہے کہ گاڑیوں کو رک جانا ہے، اور ہرا رنگ گاڑیوں کو آگے بڑھنے کی اجازت دیتا ہے۔ پھر پیلا رنگ بھلا کس کام کا؟ جو تیز رفتار سے گاڑیاں آتی ہیں، اگر انہیں ایک دم سے لال رنگ بتا دیا جائے کہ رک جاؤ تو ہو سکتا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے ٹکرا جائیں۔ ہمیں بھی کوئی اچانک اگر روک لے تو ہم ایک جھٹکا ہمیں لگتا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے، حادثات سے بچنے کے لیے لال اور ہرے رنگ کے علاوہ سگنل پر پیلے رنگ کی لائٹ ہوتی ہے، جو ڈرائیورز کو، موٹر گاڑی چلانے والوں کو یہ بتاتی ہے کہ ابھی لال سگنل ہونے والا ہے، لہٰذا آپ اپنی رفتار کو دھیما کریں۔ پھر پیلا رنگ دیکھتے ہی گاڑیاں اپنی رفتار کو دھیما کرتی ہیں، دھیمی رفتار سے آتی ہیں، اور ایسے میں لال سگنل ہو جائے تو آسانی سے گاڑیاں روکی جا سکتی ہیں۔ تو دیکھا آپ نے، حفاظت کے نقطہ نظر سے یہ سگنل کتنے ضروری ہیں۔ گاڑیاں رکتی ہیں تبھی تو ہم سڑک پار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو سائن بورڈز آپ دیکھ رہے ہیں،
इनके भी कुछ मानी हैं। स्टॉप का मतलब है रुक जाना। गाड़ी की रफ्तार कितनी होगी इस सड़क पर, यह भी लिखा जाता है। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं 60 लिखा हुआ है। फिर इस सड़क पर एक ही तरफ से गाड़ियां आएंगी। वन वे का बोर्ड आप देख सकते हैं। तो आपके ख्याल में इन कवानीन पर अमलावरी से क्या होगा? ये सब के लिए इंतहाई सहूलत का बायस है। हादसा टल जाते हैं इनकी बदौलत। सड़क पार करना, सड़क पर गाड़ियां चलाना इन कवानीन की मदद से आसान हो जाता है। तहफ़्फ़ुज़ हासिल होता है हमें इन कवानीन से। तो ये एक सड़क का मंजर आप देखिए। बहुत सारी गाड़ियां आपको दिखाई देंगी मुख्तलिफ किस्म की। और ये सड़क के दोनों तरफ कौन खड़े दिखाई दे रहे हैं? ये हैं ट्रैफिक कांस्टेबल। अक्सर आपने इन्हें देखा होगा मसरूफ सड़क पर। ट्रैफिक को काबू में करने के लिए ट्रैफिक कांस्टेबल हमें दिखाई देते हैं, जो हाथ के इशारे से गाड़ियों को चलने रुकने का इशारा करते हैं। और गाड़ी चलाने वालों को उन्हें मानना बहुत जरूरी है। तो आमद-ओ-रफ्त अच्छी तरह जारी रहने के लिए कुछ कवानीन मुकर्रर हैं जिन पर हम अमल करते हैं। ट्रैफिक सिग्नल से तो आप बखूबी वाकिफ हैं। इसके अलावा जरा गौर से अगर आप देखें तो आपको सड़क पर ये साइन बोर्ड्स नजर आएंगे। सबसे ऊपर आप देख रहे हैं पी जो है उसे लाल रंग की तिरछी लकीर से काटा गया है। इसका मतलब है यहाँ आप गाड़ी रोक नहीं सकते, पार्क नहीं कर सकते। फिर एक तीर का निशान है सीधा जाता हुआ, मतलब यहां से गाड़ी गुजर नहीं सकती। तीसरी निशानी आप देख रहे हैं एक हॉर्न है, उस पर तिरछी लकीर है, मतलब यहाँ आप हॉर्न मत बजाइए। हो सकता है कि वहां अस्पताल हो, अस्पताल में तो मरीज होते हैं और हॉर्न की आवाज उन्हें परेशान कर सकती है, तबीयत मजीद खराब हो सकती है। इसलिए ड्राइवरों को इशारा कर दिया गया इस साइन बोर्ड के जरिए कि यहाँ आप हॉर्न मत बजाइए। तो इस तरह मुख्तलिफ किस्म के साइन बोर्ड्स होते हैं। ये दरअसल आमद-ओ-रफ्त के कवानीन हैं और इन पर अमल करने से आमद-ओ-रफ्त अच्छी तरह जारी रहने में मदद मिलती है और हम सबको इस पर अमल करना जरूरी है। तो ट्रैफिक सिग्नल्स हों, उनकी पाबंदी हमारे लिए बहुत जरूरी है। अगर इनकी पाबंदी ना करें तो खुदा न खास्ता हादसात रूनुमा हो सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, अक्सर ऐसा होता है कि ट्रैफिक जाम हो जाता है, सबको जल्दी होती है और इस जल्दबाजी में कुछ लोग ट्रैफिक सिग्नल तोड़ते हैं। लाल सिग्नल होने पर गाड़ी रोकने के बजाय आगे बढ़ जाते हैं और सामने से आती हुई गाड़ी से टकरा जाते हैं। या अक्सर ऐसा होता है कि ट्रैफिक सिग्नल ना मानने पर चौक में या सड़क के बीचों बीच गाड़ियां जमा हो जाती हैं, ना कोई गाड़ी आगे बढ़ पाती है ना कोई पीछे। तो जल्दी करने के चक्कर में सबको देर होने लगती है। तो आमद-ओ-रफ्त के कवानीन पर अमल ना करने से क्या होगा? आमद-ओ-रफ्त के कवानीन पर अमल ना करने से आमद-ओ-रफ्त का निजाम दरहम बरहम हो जाएगा।
جیسے کہ ہم ان تصاویر میں دیکھ رہے ہیں۔ اگر آمد و رفت کے ان قوانین پر عمل نہ کریں تو کیا ہوگا؟ قوانین پر عمل نہ کرنے سے سزا ہوتی ہے، اور یہ سزا الگ الگ قسم کی ہوتی ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا سڑک کے کنارے اس طرح ٹریفک پولیس جو ہے وہ گاڑیوں کو روکتی ہے، ان کا لائسنس چیک کرتی ہے۔ جب گاڑی چلانا سیکھتے ہیں تو ہمیں ڈرائیونگ لائسنس ملتا ہے، مگر کچھ لوگ لائسنس کے بغیر بھی چلاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے۔ کسی نے اگر سگنل کی پابندی نہیں کی، انہیں پکڑ لیا جاتا ہے، ان سے جرمانہ وصول کیا جاتا ہے۔ تو قوانین پر عمل نہ کرنے پر جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے، سزا بھی ہو سکتی ہے۔ تو اسکول ہو، خاندان ہو، کھیل کا میدان ہو، سب جگہ قاعدے قوانین ہوتے ہیں اور انہیں ماننا ضروری ہے۔ اور یہ سب سماجی ادارے ہیں، ہم سب سماج میں رہتے ہیں۔ تو سماجی زندگی میں ہر شخص کیا کام کرے اس کے قوانین ہوتے ہیں۔ ہر شخص اپنی ذمہ داری اور فرائض کو سمجھے، اس لیے قوانین بنائے جاتے ہیں۔ چونکہ سماج میں لوگ مل جل کر رہتے ہیں، ایک دوسرے سے تعاون کرتے ہیں اور روزمرہ کے کام کاج انجام دیتے ہیں، لہذا ضروری ہے کہ ہر شخص اپنی ذمہ داری کو سمجھے، اپنے فرائض کو سمجھے کہ اسے کیا کام کرنا ہے، اور اس کے لیے قوانین بنائے جاتے ہیں۔ یہ قوانین جس طرح اسکول، خاندان، اسپتال قاعدے قوانین کے مطابق چلتے ہیں، اسی طرح ہمارے ملک کے معاملات قوانین کے مطابق چلتے ہیں۔ یعنی عوام کی بھلائی کے لیے حکومت جو کام کرتی ہے وہ قانون کے دائرے میں رہ کر کرتی ہے، اور یہ قانون کون بناتا ہے؟ ہمارے ملک کے قوانین ہمارے ملک کی مجلس قانون ساز بناتی ہے۔ تصویر دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہماری پارلیمنٹ ہاؤس کی تصویر ہے۔ یہاں عوام کے منتخب شدہ نمائندے حکومت چلاتے ہیں اور قوانین بناتے ہیں۔ قوانین پر عمل آوری سے ہمارے معاملات میں باقاعدگی پیدا ہوتی ہے۔ قانون پر عمل کرنے کے تو بڑے فائدے ہیں، مگر کیا سماج میں صرف کچھ لوگ قوانین پر عمل کرتے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں اور ان پر عمل کرنا سب کے لیے ضروری ہے۔ قوانین ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں۔ سماج میں رہنے والے کچھ لوگ قوانین کو مانیں گے اور کچھ لوگ انہیں نہیں مانیں گے، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ اگر ٹریفک سگنل کی آپ بات کریں تو آپ دیکھیں، چاہے کوئی بڑی گاڑی میں سوار ہو یا چھوٹی گاڑی میں ہو، چاہے اسکوٹر پر ہو، لیکن لال سگنل ہونے پر تو سب کو رکنا ہے اور ہرا سگنل ہونے پر ہی آگے بڑھنا ہے۔ یہ تو ٹریفک کے قوانین ہیں، یہ بھی سب پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں، اور سماج کے جو دوسرے قوانین ہیں وہ بھی ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں۔ یعنی قوانین سب کے لیے ہیں اور سبھی کو ان پر عمل کرنا پڑتا ہے۔ قانون کے سامنے کوئی ادنا یا اعلیٰ نہیں ہوتا۔ قانون کے سامنے کوئی ادنا یعنی چھوٹا اور اعلیٰ یعنی بڑا، تو کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے۔ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں،
سب کو قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے. قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں. اور قانون پر عمل نہ کرنے سے کیا ہوتی ہے؟ قانون پر عمل نہ کرنے سے سزا ہوتی ہے. تو یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے کہ قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں اور ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں. چاہے کسی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں یا ملک کے کسی علاقے میں رہتے ہوں. قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں اور ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں. قانون کے سامنے کوئی ادنا یا اعلیٰ نہیں ہوتا اور قوانین پر اگر عمل نہ کریں تو سزا ہوتی ہے. اور جو لوگ قوانین توڑتے ہیں یا قوانین پر عمل نہیں کرتے انہیں پولیس پکڑتی ہے. مگر آپ کو پتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ سزا دینے کا اختیار نہیں رکھتی. پھر سزا کون دیتا ہے؟ اور قانون پر عمل نہ کرنے والوں کے ساتھ پولیس کیا کرتی ہے؟ پولیس انہیں عدالت کے سامنے پیش کرتی ہے، ان پر مقدمہ چلتا ہے اور پھر عدالت میں جج جو ہوتے ہیں وہ مقدمے کا فیصلہ کرتے ہیں. اور یہاں سزا سنائی جاتی ہے. یہ کمرہ عدالت آپ دیکھ سکتے ہیں. تو پولیس پکڑتی ہے قانون پر عمل نہ کرنے والوں کو اور عدالت میں پیش کرتی ہے. قانون توڑنے پر سزا دیتے وقت کسی قسم کا بھید بھاؤ نہیں کیا جاتا. چنانچہ مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. کیا مطلب ہے مساوات کا؟ مساوات سے مراد برابری، ایک جیسا سلوک. تو قانون کی بنیاد مساوات ہے. ابھی ہم نے دیکھا کہ قوانین سب پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں. اس میں مذہب کی کوئی تفریق نہیں ہے، ذات پات کی کوئی تفریق نہیں ہے. چاہے آپ کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہوں، چاہے آپ بھارت کے کسی بھی علاقے میں رہتے ہوں، اس بنیاد پر کسی قسم کی کوئی تفریق، کوئی امتیاز نہیں برتا جاتا. مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. تو یہ بات اچھی طرح یاد رکھیے کہ مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. اگر کسی نے قانون توڑا ہے تو اس کا تعلق چاہے کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی علاقے سے ہو، امیر ہو یا وہ شخص غریب ہو، کوئی بھی پیشہ اختیار کیے ہوئے ہو، اسے قانون توڑنے پر سزا بھی ملے گی، کیونکہ مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. تو آئیے ایک بار اعادہ کر لیتے ہیں. قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں، وہ ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں. قانون کے سامنے کوئی ادنا یا اعلیٰ نہیں ہوتا. قوانین پر عمل نہ کرنے سے سزا ہوتی ہے. قانون توڑنے پر سزا دیتے وقت کسی قسم کا بھید بھاؤ نہیں کیا جاتا. چنانچہ مساوات قانون کی بنیاد ہوتی ہے. تو سماجی زندگی میں ہر شخص اپنے فرائض کو سمجھے، اپنی ذمہ داری کو اچھی طرح نبھائے، اس لیے قوانین بنائے جاتے ہیں. مگر کیا ان قوانین میں تبدیلی ہوتی ہے؟ آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں سماج کے قوانین میں ہونے والی تبدیلی. آئیے
समाज के قوانین में होने वाली तब्दीली को समझने की कोशिश करते हैं। अब हम अच्छी तरह जान चुके हैं कि हमारी समाजी जिंदगी قوانین के मुताबिक गुजरती है। ये قوانین कौन तैयार करता है? ये قوانین हम ही तैयार करते हैं। हमारे मुंतखब शुदा नुमाइंदे जो हैं वो इन्हें तैयार करते हैं। ये सब के हक में मुफीद होते हैं, इसलिए हम उन पर अमल करते हैं। समाज के इन قوانین में जरूरी तब्दीली करना पड़ती है। समाज के निज़ाम के लिए मुकर्रर किए जाने वाले قوانین और कुदरत के قوانین में फर्क है। आइए समझने की कोशिश करते हैं। इंसानों के बनाए हुए قوانین और कुदरत के قوانین में क्या फर्क है? अगर आप गौर करें तो आपको अंदाजा होगा कि कुदरत का कारोबार कुदरत के قوانین के मुताबिक चलता है। हम कुदरत के قوانین बदल नहीं सकते। बहुत सारी मिसालें आपको अपने आसपास दिखाई देंगी। सूरज का तुलू और गुरूब होना या मौसमी चक्कर की तब्दीली कभी नहीं रुकती। क्या आपने कभी गौर किया है कि गेंद को अगर हम ऊपर आसमान की तरफ उछालें तो वो कुछ दूर जाने के बाद नीचे की तरफ आती है। दरख्तों से फल जो हैं वो ऊपर जाने की बजाय नीचे जमीन की तरफ ही आते हैं। ऐसा होता है जमीन की कशिश की वजह से, जिसकी वजह से चीजें जमीन की तरफ खींचती चली आती हैं। इसे हम कशिशे सकल कहते हैं। इसके बारे में भी आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह बड़ी जमातों में। समंदर के किनारे पर अगर आप कुछ वक्त गुजारें तो आप देखेंगे कि समंदर का पानी कभी साहिल के बहुत करीब होता हुआ दिखाई देता है तो कभी ये साहिल से बहुत दूर चला जाता है। समंदरी पानी की इस हलचल को हम मद्दो जज़र के नाम से जानते हैं। हफ्तुम जमात में आप इसे तफसील से पढ़ेंगे। मद्दो जज़र समंदरी पानी की रोजाना एक मुकर्ररा वक्त पर होने वाली हलचल है। समंदर के पानी की सतह में एक मुकर्ररा वक्त के लिए तब्दीली होती है। इनसे आसमान में चांद की मुख्तलिफ शक्लों का मुशाहिदा करते हैं। आपको पता है ये चांद के रोशन हिस्से होते हैं और ये रोशन हिस्से चांद पर पड़ने वाली सूरज की रोशनी की वजह से हमें दिखाई देते हैं। कभी आपने गौर किया है कि आसमान में चांद के इनकासे नूर में अमावस से लेकर पूनम यानी फुल मून तक किस तरह रोशनी में इजाफा होता जाता है? तस्वीर में आप देख सकते हैं। आपने कभी गौर किया है कि मिट्टी में बीज बोने पर किस तरह कुछ दिनों में उसकी कोंपलें फूटती हैं, फिर धीरे धीरे वो एक पौधे की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं और पौधा एक तनावर दरख्त बन जाता है। तो ये कुदरत का कानून है और जिस चीज का बीज हम बोते हैं उस दरख्त से हमें वही फल या फूल मिलते हैं। किसी भी फूल की मिसाल ले लें। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं गुलाब का फूल कैसे कली से फूल बन रहा है। ये कुदरत का कानून है। पहले कली और फिर कली खिलकर फूल में तब्दील हो जाती है। तो इन तमाम मिसालों से हमने क्या समझा? हमने समझा कि कुदरत का कारोबार कुदरत के कवानीन के मुताबिक चलता है। हम कुदरत के कवानीन बदल नहीं सकते। सूरज का तुलू और गुरूब होना या मौसमी चक्कर की तब्दीली कभी नहीं रुकती। समंदर का मद्दोजज़र, चांद की तब्दीली अशकाल जैसे उमूर कुदरत के कवानीन के मुताबिक जारी रहते हैं और कुदरत के ये कवानीन ज्यादा मजबूत, ज्यादा मुस्तहकम और अटल होते हैं। वो कभी भी फरसूदा, बेकार
یا متروک نہیں ہوتے، لیکن انسانوں کے لیے بنائے گئے قوانین میں حالات کے مطابق رد و بدل کرنا پڑتا ہے، تبدیلی لانی پڑتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کس طرح۔ آپ سبھی جانتے ہیں ہمارا ملک انگریزوں کے زیر حکومت تھا، اور جب انگریزوں کی حکومت تھی ہندوستان پر، اس وقت انگریزوں کے قوانین تھے، اس وقت کے قوانین مختلف تھے، اور جب 15 اگست سن 1947 کو بھارت آزاد ہوا تو آزادی ملنے کے بعد ہمارے ملک میں ہمارا بنایا ہوا قانون نافذ ہوا۔ جب انگریز بھارت پر حکومت کرتے تھے تب حالات مختلف تھے، ہمیں آزادی ملنے کے بعد حالات بدل گئے اور اس کے مطابق عوامی زندگی کے قوانین تبدیل ہوئے۔ عوامی زندگی کے قوانین تبدیل ہونے کی بات کو اس مثال سے ہم اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ جب ملک کو آزادی ملی تب 21 سال سے زیادہ عمر کے شہریوں کو ووٹ دینے کا حق حاصل تھا۔ 1988 میں فرد کو ووٹ دینے کا حق 18 سال مکمل کرنے پر دیا گیا، تو آپ بھی جب 18 سال کے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ بھی انتخابات میں اپنا ووٹ دے سکیں گے۔ تو دیکھا آپ نے کیسے قوانین میں تبدیلی ہوتی ہے۔ پہلے ووٹ دینے کے لیے عمر 21 سال مقرر تھی، یعنی 21 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ووٹ دے سکتے تھے، 21 سال سے زیادہ عمر کے شہریوں کو ووٹ دینے کا حق حاصل تھا، مگر پھر اس کو بدلا گیا اس قانون کو، اور 1988 میں ووٹ دینے کا حق 18 سال مکمل کرنے پر کر دیا گیا۔ جس سماج میں ہم رہتے ہیں اس میں لوگوں کے درمیان کسی طرح کا بھید بھاؤ نہ ہو، سب کو ترقی کے مساوی مواقع ملیں، اس لیے قانون بنانے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ آج ہم یہیں رکتے ہیں، کچھ قوانین پر ہم بات چیت کریں گے مگر اگلے حصے میں۔ اور آئیے اب تک ہم نے جو کچھ پڑھا اس کا اعادہ کر لیتے ہیں، ایک کوئک ریکیپ کرتے ہیں۔ قوانین سب کے لیے ہوتے ہیں۔ قوانین ہر ایک پر یکساں طور پر نافذ ہوتے ہیں۔ قانون کے سامنے کوئی ادنیٰ یا اعلیٰ نہیں ہوتا۔ قانون پر عمل نہ کرنے سے سزا ہوتی ہے۔ قوانین پر عمل آوری سے ہمارے معاملات میں باقاعدگی پیدا ہوتی ہے، ہم اپنے افعال بہتر طور پر انجام دے سکتے ہیں۔ And now it's activity time. آئیے یہ کر کے دیکھیں۔ اپنے والدین اور دادا دادی سے پوچھئے کہ ان کے زمانے میں اسکول میں کون سے قوانین نافذ تھے۔ آپ اپنا، والدین کا اور دادا دادی اس طرح 3 ستون بنا سکتے ہیں۔ تینوں ستونوں میں یا کالموں میں اسکول سے متعلق قوانین کے بارے میں معلومات لکھ کر ان کا موازنہ کیجئے۔ دیکھیے کون سے قوانین آپ کی دادا دادی کے زمانے میں اسکول میں تھے، کون سے قوانین آپ کے والدین کے زمانے میں تھے جو آج نہیں ہیں، کون سے قوانین بدل چکے ہیں اور کون سے قوانین تبدیل نہیں ہوئے۔ اس بارے میں گفتگو کیجئے اور ہمیں بھی بتائیے۔ آپ ہمیں اس ایڈریس پر ای میل بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پارٹ 2 میں، حصہ دوم میں ہم مختلف قوانین پر بات چیت کریں گے۔ آج کا ہمارا یہ سیشن یہیں مکمل ہوا۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔